वेलकम टू labpedia.net। आज मैं आप लोगों के साथ जो है ना काफ़ी इम्पोर्टेंट टॉपिक के बारे में बात करना चाहूँगा, और इसके साथ ही मैं माजरत चाहता हूँ कि मैं इतने दिन आप लोगों के साथ राब्ते में नहीं था। तो आज मैं जो इम्पोर्टेंट टॉपिक डिस्कस करने लगा हूँ वो उसको कहते हैं माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरकुलोसिस, या आप कह लें कि जो कॉमन साइट है इसकी माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरकुलोसिस की वो है पल्मोनरी लंग। तो उसको हम पल्मोनरी ट्यूबरकुलोसिस भी कहते हैं। तो इसके लिए सबसे पहले हम आ जाते हैं कौन सा सैंपल आपको चाहिए। तो इसके लिए स्पूटम जो है ना वो सबसे नॉन इन्वेसिव है और बड़ा इजी सैंपल लिया जा सकता है, और उसके ऊपर हम ये भी स्टेन करते हैं। उसके बाद हम इसका एक्सरे चेस्ट करें तो उसमें भी टिपिकल फाइंडिंग हम नजर आएंगी। फिर उसके बाद अगर लिम्फ नोड उसके लार्ज है तो लिम्फ नोड बिopsy भी हम ले सकते हैं। फिर उसके बाद अगर मेनिंजाइटिस है तो उसमें CSF को भी लिया जा सकता है। तो उसके बाद हम आ जाते हैं कि इसकी एपिडेमियोलॉजी ऑफ ट्यूबरकुलोसिस क्या चीज़ है। तो उसमें क्या है, तो ये जो है ना इस वक्त पूरी दुनिया में बिकॉज ऑफ द ड्रग रेजिस्टेंस इसकी जो है ना प्रेवलेंस बढ़ती जा रही है, बीमारी काफ़ी ज़्यादा फैल रही है खासतौर पे थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज में। तो अब इसके बारे एस्टिमेटेड किया गया है कि 20% to 43% जो है ना वर्ल्ड पॉपुलेशन में ट्यूबरकुलोसिस जो है ना वो इस वक्त मौजूद है। और USA में इनका ख्याल था कि ओल्ड स्टैटिस्टिक के बारे के 15 मिलियन पीपल इन्वॉल्व हैं। अब ये जो ट्यूबरकुलोसिस जो है ये कहाँ पे ज़्यादा कॉमन हो सकती है। पुअर कम्युनिटीज़ जो है उनमें माल नरिश लोग भी होते हैं, होमलेस भी हों, ओवर क्राउडेड कम्युनिटी और सब स्टैंडर्ड हाउसिंग। फिर इसका हम आ जाते हैं कि इसका मोड ऑफ स्प्रेड क्या है। एक तो ये हमें पता है कि ये एयरबोर्न डिजीज है। तो इसके जो जरासीम है वो हवा में फिर रहे होते हैं, और जब आप सांस लेते हैं तो वो आपके अंदर चले जाते हैं। तो प्राइमरी ट्यूबरकुलोसिस जो होती है वो जो है वो रेडियोलॉजिकली हम डायग्नोज कर सकते हैं, लेकिन इट इज़ ए साइलेंट डिजीज होती है। फिर आ जाती है लेटेंट ट्यूबरकुलोसिस जो कि एक्टिव डिजीज है, कैन नॉट स्प्रेड द डिजीज टू अदर्स। फिर एक्टिव ट्यूबरकुलोसिस जो है ना 10% ऑफ द पेशेंट में जो है ना उसमें डिजीज काफ़ी एक्टिव होती है, और वो उन मरीजों में थे जो कि ट्रीटमेंट नहीं लेते। फिर प्रोग्रेसिव प्राइमरी ट्यूबरकुलोसिस होती है 5% ऑफ द पेशेंट जिनके अंदर एक्टिव TB होगी और उनको साइलेंट सिम्टम होंगे। तो यहाँ मैंने डायग्रामेटिकली दिखाया कि ट्यूबरकुलर बैसिलाई जो है ना एयरबोर्न होते हैं, लंग में चले जाते हैं थ्रू ब्लड, फिर वो थ्रू लिम्फेटिक्स के जरिए, और फिर ब्लड में, फिर ब्लड से लिम्फ नोड में चले जाते हैं। जो नॉन स्पेसिफिक न्यूमोनाइटिस होता है, फिर ट्यूबरकुल बनती है, उसमें केजेस नेक्रोसिस होती है। तो और ये फिर डॉर्मेंट रह सकता है फॉर मैनी ईयर्स। फिर आ जाता है कि माइक्रोबायोलॉजी क्या है। ये बेसिकली तो ये एसिड फास्ट बैसिलाई हैं, ये रॉड शेप होते हैं और दे ग्रो इन कार्ड्स। द ग्रोथ इज वेरी स्लो एंड ऑन स्पेशल मीडिया। इनकी जो ग्रोथ है वो स्पेशल मीडिया पे होती है, और उसकी ग्रोथ बहुत स्लो है, दैट मे टेक 4 वीक्स और मोर। तो ये इनके अंदर अगर ग्राम्स में अगर आप करना चाहें तो बहुत वीकली स्टेन करेंगे। ये नॉन मोटाइल होते हैं, ऑब्लिगेटरी एरोब्स होते हैं और इंट्रासेलुलर ऑर्गेनिज्म है। और इनका इंसान जो है ना जो माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरकुलोसिस है उसका ह्यूमन जो है ना वो रिजर्वायर है। अब आता है कि हम इनको कैसे क्लासिफाई करेंगे। एक तो इसका एक ग्रुप होता है स्लो ग्रोअर, और दूसरा है रैपिड ग्रोअर। तो स्लो ग्रोअर में माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरकुलोसिस है, माइकोबैक्टीरियम बोविस है, फिर लेप्री, एवियम, और फिर उसके बाद कैंसासाई और मेरिनम। तो उसके बाद अगर आप इसको अदर क्लासिफिकेशन है जिसमें हम इसको कहते हैं माइकोबैक्टीरिया, एटिपिकल माइकोबैक्टीरिया और नॉन ट्यूबरकुलस माइकोबैक्टीरिया। अब इसकी पैथोजेनेसिस जो है वो ये है कि ये जब बैक्टीरिया बॉडी के अंदर जाते हैं तो मैक्रोफेजिक सेल इनको एनगल्फ करके फिर उनके अंदर ये सर्वाइव करते हैं और मल्टीप्लाई भी करते हैं। तो उसके बाद ये थ्रू लिम्फेटिक्स हाइलर लिम्फ नोड में पहुंच जाती है, और अल्टीमेटली ये टाइप 4 हाइपर सेंसिटिविटी रिएक्शन या सेल मीडिएटेड इम्यून रिस्पांस करती है बॉडी के अंदर।
تو یہ میں نے ڈائیگرامیٹیکلی آپ کو کلیئر کرنے کی کوشش کی ہے، اور الٹیمیٹلی اینڈ جو ہوتا ہے وہ نیکروسس اور کرونک گرینوما فارمیشن ہوتی ہے. اور اس کی جو ہے واٹ آر سائن سمٹم ہم آ جاتے ہیں. تو اس کی سائن سمٹم بڑے ویگ سے ہوتے ہیں. میلیس، انورکسیا، ویٹ لاس، فیور، نائٹ سویٹنگ. کرونک کف از کامن پریزنٹیشن جو ہوتی ہے. اگر پلمونری ٹوبرکلوسس ہو تو اس میں کف از دا کامن پریزنٹیشن. بلڈ سٹیک سپوٹم بھی آ سکتا ہے. پھر پیشنٹ میں ہے خون میں الٹی، جب آپ کوئی بلغم نکالنا چاہتے ہیں تو اس میں بلڈ بھی آ سکتا ہے، جس کو ہیماپٹیسس کہتے ہیں. اور پھر یہ میں نے بتا دیا تھا کہ پیشنٹ اسمپٹومیٹک بھی ہو سکتا ہے. جو ایڈوانس ڈیزیز کے اندر کلبنگ آف دا نیلز بھی ہو سکتی ہے، اور انلارج لمف نوڈ ہوں گے، اور پیشنٹ میں ڈیولپ پلورل افیون بھی ہو سکتا ہے. تو یہ میں ڈائیگرامیٹیکلی یہاں پہ سائن سمٹمس کو بتا دی ہیں. اب آ جاتا ہے کہ واٹ آر دا پاسبلٹی مائکوبیکٹر ٹوبرکلوسس انفیکشن. ایک تو پرائمری ٹوبرکلوسس ہو سکتی ہے، سیکنڈری ٹوبرکلوسس ہو سکتی ہے، ملری ٹوبرکلوسس ہم اس وقت کہتے ہیں جب یہ وائڈ اسپریڈ کہ آپ کے لنگ میں بھی ہوگی، سی این ایس کو انوالو کرے گی، کڈنیز کو انوالو کرے گی، اور ایون جی آئی ٹریکٹ کو. پھر اس کے بعد یہ بون میں بھی جا سکتی ہے. تو ایکسٹرا پلمونری بھی اس کی ٹائپ ہے. اب آ جاتے ہیں واٹ آر دی کمپلیکیشنز آف ٹوبرکلوسس. اس کی کمپلیکیشن میں جو ہے تو ایک تو ہم نے بتا دیا تھا کہ پرائمری ٹوبرکلوسس ان دا لنگ، پھر انوالومنٹ آف دا کڈنیز بھی ہو سکتی ہیں، پھر اس کے بعد پلورل افیون، اور اس کے بعد مننجائٹس بھی ہو سکتی ہے، برین ایبسس ہو سکتی ہے، اور انوالومنٹ آف دا انٹسٹائن وہ بھی ہو سکتا ہے، پیریٹونائٹس اور اسکن انفیکشن. اب آ جاتا ہے کہ ہاؤ یو ول میک ڈائگنوسس. اب اس کو ڈائگنوز کیسے کریں گے؟ سب سے آسان طریقہ تو یہ ہے کہ آپ سپوٹم کو ایف بی اسٹین کر لیں، اس کے بعد آپ کلچر کریں، اور کلچر آن سالڈ میڈیا جو ہے وہ کم از کم 12 ہفتے لیتا ہے. اور پھر اس کے بعد پی سی آر بھی آپ کر سکتے ہیں بائی ڈی این اے اور آر این ایمپلیفیکیشن میتھڈ. یہ میں نے ڈائگرامیٹیکلی بھی دکھا دیا. یہ اس قسم کے ریڈ کلر کے اپنا راڈ نظر آئیں گے. تو یہ سپوٹم میں آپ فلورسنٹ اسٹیننگ ود روڈامین اور آرامین بھی کر سکتے ہیں. باقی یہ ہسٹری میں پہلے بتا چکا ہوں. تو اس کے بعد اگر آپ آ جائیں تو پھر برانکوسکوپی. اگر آپ سپوٹم نیگیٹو ہے تو پھر آپ برانکوسکوپی کر کے اس سے بھی سیمپل لے سکتے ہیں، اور اس میں یہ ایسڈ فاس بیسیلے آپ کو نظر آ جائیں گے. پھر گیسٹرک ایسپریشن بھی لے سکتے ہیں، بلڈ کلچر بھی کر سکتے ہیں، اور بلڈ کلچر جو ہے 15% آف دا کیسز میں انڈیکیٹ اے پازیٹیو کلچر. نیڈل بیاپسی بھی لے سکتے ہیں آپ، لمف نوڈ کی یا لنگ کی یا جہاں سے بھی آپ لینا چاہیں. پھر پلورل فلوئڈ کو بھی آپ اس کو بھی کلچر کر سکتے ہیں. اور پھر آ جاتے ہیں ریڈیولوجیکل ایگزامینیشن. اب اس کے بعد ہم آ جاتے ہیں، تھوڑا سا بریفلی میں بتاؤں گا آپ کو، مانٹوز ٹیسٹ اور ٹوبرکلن ٹیسٹ. مانٹوز ٹوبرکلن ٹیسٹ میں ہم پی پی ڈی پیوریفائڈ پروٹین ڈیریویٹیوز جو ٹوبرکل بیسیلائی کے ہیں تو وہ لے کے ہم انٹراڈرمل یہاں انجیکٹ کر دیتے ہیں. اگر نیگیٹو ہو تو آپ کو کوئی انڈوریشن نہیں نظر آئے گا، اگر پازیٹیو ہے تو یہاں پہ پھر انڈوریشن نظر آئے گی. اس کے بارے میں دوبارہ آپ کو ایک لیکچر دوں گا مانٹوز ٹیسٹ کے بارے میں. اب ہم اس کی پریونشن کیسے کر سکتے ہیں. تو پہلی بات تو یہ کہ یہ جو ہیلتھ ورکر ہوتے ہیں وہ تو کیئرفل ہوتے ہیں، تو اس لیے دے ول بی پریونٹیڈ فرام دس ڈیزیز. اور اگر آپ کا ٹی بی اگر ٹوبرکل ٹیسٹ از پازیٹیو تو پھر اس کا مطلب ہے کہ آپ کو یا تو ایکٹیو ڈیزیز ہو گئی یا پھر آپ ان کنٹیکٹ ود دا پیشنٹ تھے. تو ویکسینیشن لائک بی سی جی از ہیلپ فل ان پریونٹنگ دا ڈیزیز. اور بی سی جی جو ہے وہ اٹینویٹڈ بیکٹیریا ہوتے ہیں. تو دس از اویلیبل ایوری ویئر ان دا ورلڈ. اب اس کے بعد ہم ٹریٹ کیسے کریں گے. ٹریٹمنٹ میں آپ کو پتا ہے کہ کمبینیشن تھراپی بھی دیتے ہیں، اور کئی دفعہ آئسونائزیٹ اکیلے بھی دیتے ہیں. تو کمبینیشن ڈرگز میں آئسونائزیٹ، ریفامپسین، پائرینوزینامائڈ، تھمبیوٹال. اب الٹیمیٹلی اس کا آؤٹ کم کیا ہوگا؟ اسپیسیفک پریونٹیو میجر جو ہے نا، یہ ڈیزیز جو ہے یہ اب ڈکلائن کر رہی ہے بیکاز آف اسپیسیفک پریونٹیو میجر کی وجہ سے، امپروومنٹ ان دا سوشل کنڈیشن، یوز آف بی سی جی ویکسین، اور
اگر کوئی پیشنٹ کلوز کنٹیکٹ رہتا ہے کسی ٹی بی کے مریض کے ساتھ تو اس کو 1 سال کے لیے آئسونائزڈ لینی چاہیے. تو یہ میں نے بریفلی آپ کو بتا دیا ہے about pulmonary tuberculosis or simply mycobacteria tuberculosis tubercle. تو یہ تھا میرا بریف لیکچر on pulmonary tuberculosis. تو ان دی اینڈ میں کہوں گا کہ آپ خوش رہیں اور خوشیاں بانٹیں، اور اگر آپ کو مزید ڈیٹیل چاہیے تو آپ ہماری ویب سائٹ labpedia.net کو وزٹ کریں، تو آپ کو وہاں پہ یہ ساری ڈیٹیل مل جائے گی جو میں نے ابھی آپ کو بتائی تھی. تھینک یو ونس اگین ویری مچ.